رسول خدا فرماتے ہیں لولا سلاس، اگر تین چیزیں انسان کی زندگی میں نہ ہوں یہ انسان باغی بن جائے، یہ اللہ کا مخالف بن جائے. اللہ نے جان بوجھ کر اس کی زندگی میں تین چیزیں رکھی ہیں. یا رسول اللہ وہ کون سی چیز ہیں؟ فرمائے المرض والفقر والموت. اگر یہ تین چیزیں اللہ بندے کو نہ دیتا، یہ پوری زندگی سرکشی کرتا، پوری زندگی اللہ کی نافرمانی کرتا، کبھی بھی مصلی عبادت پر اللہ کی دربار میں اپنے سر کو نہ جھکاتا. یا رسول اللہ وہ کون سی چیز ہیں؟ فرمائے سب سے پہلی چیز کا نام ہے المرض. اگر خدا بیماری نہ دیتا، بیمار ہوتے ہیں تو سیدھا مصلی پہ آ جاتے ہیں، بیمار ہوتے ہیں فوراً چٹھی جاتی ہے مولانا امی بیمار ہے، بابا بیمار ہے، بھائی بیمار ہے، بیمارستان یہاں چلے جائیں اپنے ہاسپٹلز میں، سب کو خدا یاد آ جاتا ہے، امیر سے امیر آدمی، بے دین سے بے دین آدمی. آپ کیا دیکھتے ہیں بیماریوں میں کس کو یاد کرتا ہے؟ پروردگار عالم کو یاد کرتا ہے. تو فرمایا اللہ نے جان بوجھ کے بیماری دی تاکہ یہ کس کو یاد کرے؟ بیماری سے موت یاد آتی ہے نا، بیماری سے سمجھتا ہے بس میں دنیا سے چلا جاؤں گا. تو اللہ نے جان بوجھ کے مرض دیا تاکہ یہ بندہ کس سے بچے؟ اللہ کی سرکشی سے بچے. دوسری چیز فرمایا والفقر. اللہ نے جان بوجھ کر انسان کو فقیر بنایا. کبھی تو امیر ہوتا ہے، کبھی تو فقیر ہوتا ہے. اگر ہمیشہ انسان خود ہمیشگی والی امیری بھی انسان کو سرکش بناتی ہے، محتاجی پھر بھی کبھی بھی اللہ کے دربار ہاتھ کو بلند کرواتی ہے. تب امام فرماتے ہیں کہ زیادہ امیروں کی محفل میں نہ بیٹھا کرو. خود کراہت ہے کہ انسان کہے کہ میں ہمیشہ امیر بچوں کے ساتھ گھوموں، دوستیاں امیروں کے ساتھ کروں. فرمایا نہیں، ہاں ایک دو دن، چار دن، پانچ دن، لیکن زیادہ کیوں؟ کیونکہ اگر ان کے گھر میں اور زندگی میں اور لائف اسٹائل میں زیادہ رہو گے تو تمہارے دل میں تمنا پیدا ہوگی. بڑا گھر دیکھو گے کہو گے میرا بھی بڑا گھر ہو، بڑی گاڑی دیکھو گے میری بھی بڑی گاڑی ہو، بڑا بنگلہ دیکھو گے. تو وہ امیر کے ساتھ رہنا تمہارے دل میں خواہشات نفس کو اور جنم دیتا ہے. کبھی کبھی غریب کے ساتھ بیٹھا کرو، اس کی سوکھی روٹی اس کے ساتھ مل کے کھایا کرو، علی ابن ابی طالب کی طرح فقیروں کے ساتھ بیٹھا کرو. پھر جب اپنے سفرے پر جاؤ گے تو اپنی کھائی ہوئی روٹی پہ اللہ کا شکر ادا کرو. لیکن اگر امیروں کے ساتھ گھومو گے تو واپس آؤ گے، میرا گھر تو چھوٹا ہے، میرا کمرہ تو چھوٹا ہے، میری گاڑی تو چھوٹی ہے، ارے فلاں کے بیٹے کو دیکھیں، مثالیں آپ کے بیٹے دیتے ہیں کہ نہیں دیتے؟ اب باپ کہتے ہیں مولانا بڑی محنت کر کے میں نے بڑی یونیورسٹی میں ڈالا، اس کا اور نقصان ہوتا ہے. اب بڑی یونیورسٹی میں بڑے بچوں کے ساتھ پلتا ہے، اب بچے کے ڈیمانڈس بھی بڑی ہو جاتی ہیں، یہ پورا نہیں کر پاتا. وہ کہتا ہے یہ کیسی میری زندگی ہے کہ میں نے عرب کے شاعر کی مثال دی نا کہ جب مر گیا تو قبر پہ کیا لکھا، آدھی جنایت ما جنیت، تو میں نے اپنے پیدا ہونے کی جنایت خود نہیں کی، میرے ماں باپ نے کی ہے. پوری زندگی مایوسی کی حالت میں رہا. تو فرمایا اپنے بیلنس میں رہو، اپنی تمناؤں اور آرزوؤں کی چادر کو اتنا بڑھاؤ جتنی تمہاری ضرورت ہے، اس سے زیادہ نہ بڑھایا کرو. کیونکہ امیر کے گھر میں جاؤ گے پھر تجھے اپنا گھر اچھا نہیں لگے گا، کہیں ایسا نہ ہو بڑے گھروں کو دیکھ کر اپنے آشیانوں کو آگ لگا دو. فرمایا غریبوں کے ساتھ بیٹھا کرو، کبھی بیماروں کے ساتھ بیٹھا کرو، کبھی قبرستان میں جایا کرو، تاکہ تجھے احساس نعمت ہو جو پروردگار عالم نے تجھے عطا کیا ہے. تیسری چیز فقر کے بعد والموت. اگر موت نہ ہوتی تو انسان ہمیشہ سرکش ہو جاتا. تو یہ یاد موت ہے جو انسان کے وجود کو بیدار کرتی ہے اور انسان کے وجود میں ایک ڈیمانڈ، ایک ضرورت کو پیدا کرتی ہے. کیونکہ اگر آپ صرف دنیا کو سمجھیں گے تو میں نے دو دن پہلے مجلس سے بتایا آپ کے اندر بڑا عجیب قسم کا ڈپریشن اور پینک پیدا ہو جائے گا. یعنی انسان کمائے کھائے پیے اور آخر میں کیا دیکھے، جا رہا ہے، ہر چیز ختم ہو رہی ہے. ایک شخص رسول خدا کا بھی واقعہ، وہ بھی ڈر رہا تھا موت سے. رسول فرمائے حل لک مال، سکرات کا وقت ہے، ڈر رہا ہے، کیا تیرے پاس کوئی مال ہے؟ ہاں یا رسول اللہ. اللہ کی خیرات میں دیا ہے؟ نہیں یا رسول اللہ. فرمایا تو تبھی تو موت سے ڈر رہا ہے کیونکہ تمہارا جو قلب ہے، جو تمہارا دل ہے، وہ بندھا ہوا اس مال کے ساتھ. جب تک اس گرہ کو کھولو گے نہیں تب تک تمہارے وجود میں فریڈم اور آزادی پیدا نہیں ہوگی. ایک ایسی آزادی کہ تم پرواز کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ. ایک چھوٹی سی چڑیا کی مثال لیجئے، اگر اس کے پر کے ساتھ چھوٹا سا پتھر باندھ دیا جائے، اس میں پرواز کی طاقت ہے لیکن یہ پرواز نہیں کر سکے گی کیونکہ اس پتھر نے اسے باندھ کے رکھا ہوا ہے. اسی طرح جب روح بدن سے نکلتی ہے، اگر اس نے اپنی روح کے ساتھ اولاد کی محبت، مال کی محبت، گھر کی محبت باندھی ہوئی ہے تو روح کو نکلنے میں تکلیف ہوتی ہے. لیکن اگر اس کی روح کسی چیز سے بندھی ہوئی نہیں ہے، اس کی روح محبت خدا سے بندھی ہوئی ہے، محبت حسین ابن علی سے بندھی ہوئی ہے، تو بڑی آسانی سے اس کی روح پرواز کر کے چلی جاتی ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد.